नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 30 की सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 30 की तफ़सीर हम कर रहे हैं और ये बहुत ही अहम आयत है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको कुरान के आगाज़ में जो रखा है सूरतुल बक़रा के बिल्कुल तमहीदी हिस्सा, और इसको रखने की वजह ये है कि इंसान जब कुरान को आगे से जब पढ़े तो उसमें बहुत से अहकामात आएंगे जिसमें उसको बहुत कुछ करने का हुक्म दिया जाएगा और बहुत सी चीज़ों से रोका जाएगा। तो अगर शुरू में कुरान को सही तौर पर पढ़कर इंसान अपनी हैसियत को समझ जाएगा तो वो कभी भी मालिक की नाफरमानी का तसव्वुर नहीं कर सकता। और इस हवाले से देखें कि अगर हम ये समझें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें खलीफा बनाया है तो ये एक बहुत बड़ा शर्फ़ है। और इसके हवाले से मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी जो है तफसीर माजिदी में लिखते हैं कि इतना बड़ा शर्फ़ जो है ख़ाक के पुतले को को मिला कि अल्लाह की मखलूक तो उस वक्त भी बेशुमार थी। अब इसमें इंसान नामी महज एक नई सिन्फ का इजाफ़ा नहीं हो रहा था बल्कि अल्लाह का नाइब ज़मीन में पैदा किया जा रहा है। तो इससे फिर ये समझ आती है कि तख्लीक तो सारी ही मौजूदात की हुई, जिन्नात की भी हुई, मलाइका की भी हुई, जन्नत की भी, अर्श की भी, लेकिन किसी की भी कसद तख्लीक का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतने एहतमाम से ज़िक्र नहीं किया। और ये फ़ख्र जो है सिर्फ़ खल्क़त आदम अलैहिस्सलाम के हिस्से में आया और ये दलील है आदम की अफजलियत और अशरफियत की। लेकिन ये शर्फ़ और ये फ़ज़ल हमें सिर्फ़ उसी सूरत में कायम रह सकता है कि जब बंदा अपनी हैसियत को समझ कर अपने इख्तियारात को खालिस्तन मालिक की फरमाबरदारी और उसी में जो है इस्तेमाल करेगा तो यकीनन वो अशरफुल मखलूक़ात है, वरना वो बहुत असफल साफिलीन यानी नीचों का नीच भी जो है वो बन सकता है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने कहा क़ालू, कहा उन्होंने यानी फ़रिश्तों ने कहा अतजअलु फ़ीहा। अब आगे सवालिया अंदाज़ है, आ जो है ये इस्तफ़हामिया है और क्या के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तजअलु में ता जो है ये तुम के लिए है, ये हम पहले सीख चुके हैं और असल इसमें फ़ेल जो है वो जाला है और यहाँ जाला बनाने के मानों में ही आ रहा है कि उन्होंने कहा अतजअलु क्या आप बनाएंगे फ़ीहा फ़ी जो है में और हा जो है ये ज़मीर अर्द की तरफ जा रही है क्योंकि अर्द जो है अरबी ज़बान में मुअन्नस सिमाई है, यानी अरबी ज़बान में हम तो इसको यानी मुअन्नस के तौर पे लिखा जा रहा है, इसलिए हा ज़मीर अर्द की तरफ जा रहा है कि जो क्या तू बनाएगा इसमें यानी ज़मीन में मन जो युफ़सिदु फ़ीहा। युफ़सिदु में रूट जो है फसद है, फ़ा सीन दाल, फ़साद करना, बिगाड़ पैदा करना, ख़राबी पैदा करना, जो फ़साद करेगा फ़ीहा इसमें यानी में इस यानी इसमें वा और यस्फ़िकुद्दिमा। यस्फ़िक जो है ये सफ़क किसका रूट है, सीन फ़ा काफ। वैसे तो सफ़ाका का मतलब बहाना होता है लेकिन ये फिर खालिस्तन खून बहाने ही के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल जो है होने लगा। और हम भी उर्दू में ये लफ्ज़ सफ़ाक जो है इस्तेमाल होता है ना कि बड़ा ही सफ़ाक कातिल था, यानी जो कत्ल करता है, खून बहाता है, तो उसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो यहाँ आगे अल्लाह ताला ने ख़ुद भी फरमाया कि वो कहते हैं कि वो एक तो ज़मीन में फ़साद करेगा, वह यस्फ़िकुद्दिमा, और वो बहाएगा। अद्दिमा जो है दम की जमा है और दम खून को कहते हैं। व नहनु और नहनु हम, नुसब्बिहु में नून फिर हम के लिए आ रहा है, नुसब्बिहु हम तस्बीह कर रहे हैं, सब्बहा युसब्बिहु तस्बीहन, इसका रूट जो है सीन बाहा है, सबहा का मतलब तैरना होता है और इसी से ये सब्बहा जब इसमें शद के साथ ये लफ्ज़ आता है तो उसका मतलब होता है कि अल्लाह की पाकी बयान करना। सब्बहा युसब्बिहु तस्बीहन बाब तफ़ईल से है, यानी इसमें कंटिन्यूटी भी आएगी ना कि अल्लाह ताला को तमाम उयूब से पाक करार देना, उसकी मुसलसल उसकी जो है पाकी जो है वो बयान करते रहना। तो उन्होंने कहा कि वह नहनु और हम यानी यहाँ दो दफ़ा जो नहनु नून आया है तो डबल लाने का भी ताकीद के लिए है ना, स्ट्रेस के लिए कि हम तो ज़रूर ही यानी हम तस्बीह कर रहे हैं। बिहम्दिका 20 साथ हम तारीफ़ और का तेरी यानी तेरी तारीफ़ के साथ हम तो तेरी तस्बीह बयान ही कर रहे हैं। वनुक़द्दिसु लक
اور ہم تیری تقدیس لک تیرے لیے تیرے قدس کا مطلب بھی وہی ہے، قاف دال سین، یعنی تیری پاکی یعنی بیان جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ قدس یقدس تقدیساً، یعنی یہ کیا ہے کہ ماحول کو اللہ کی نافرمانی سے پاک اور صاف رکھنا۔ اور اس کا جو ہے تھوڑا سا جو ہے وہ فرق ہے تسبیح میں اور تقدیس میں جو فرق ہے۔ ویسے لفظی ترجمہ تو ہم پاکی ہی کریں گے، یعنی پاک بیا کرنا، اور قدوس اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو سب سے زیادہ پاک ہے۔ لیکن تسبیح اور تقدیس میں یہ فرق ہے کہ تسبیح سبحان اللہ کہنا یا سبحان اللہ کا ذکر کرنا، یا زبان حال اور زبان قال سے، یعنی زبان قال سے یہ کہ زبان سے کہنا کہ سبحان اللہ اور اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنا، اور زبان حال سے یہ کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری ہی کرنا، اس کی نافرمانی نہ کرنا۔ زبان حال یہ ہوگا، یعنی عمل کے ذریعے بھی جو ہے شامل کرنا، اور ہر قسم کے عیب اور نقص اور کمزوریوں سے اللہ تعالیٰ کی ذات کو پاک، یعنی اللہ کی خوبیوں کو مثبت انداز سے بیان کرنا جو ہے یہ تسبیح کہلاتا ہے۔ اور تقدیس جو ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی باتوں کی نفی کرنا جو اللہ تعالیٰ کی شایان شان نہ ہو، اور قدوس یعنی قدوس وہ ذات ہے جو دوسروں کی شرکت کی احتیاج اور شرک جیسی نجاستوں سے پاک ہو۔ تو اس حوالے سے یعنی یہ سمجھ آتی ہے کہ تقدیس میں وہ ہے کہ ہم یعنی اس سے ہر طرح کی جو تنزیہ یعنی اللہ تعالیٰ کی کرنا نا، ہر طرح کی کمی سے پاک ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، یا اس کی ذات میں کوئی ایسا شرک جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس لیے دونوں ہی کلمات جو ہیں انہوں نے کہا کہ ہم تو اللہ تیری پاکی بھی بیان کر رہے ہیں، اور ہر طرح سے تیری ذات کی ہم جو ہے عبادت جو ہے وہ کر رہے ہیں اور پاکی بیان کر رہے ہیں۔ تو اس پہ یعنی یہ ان کا انداز تھا۔ تو اللہ رب العالمین نے جواب کیا دیا، قالا کہا فرمایا اللہ تعالیٰ نے، انی بے شک میں، اعلم افضل کے وزن پر یعنی زیادہ جانتا ہوں، روٹ علم ہے اور علم کا مطلب ہوتا ہے جاننا، اور اعلم جب آئے گا تو اس کا مطلب ہے زیادہ جانتا ہوں، ما جو لا نہیں، تعلمون تم جانتے۔ ٹھیک ہے، یہ پہلے بھی الفاظ جو ہیں گزر چکے ہیں۔ تو یہاں پہ جو ایک سوال ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ تخلیق آدم پر فرشتوں کا جو اعتراض جو انہوں نے کیا وہ کیا تھا، اس کا مفہوم جو ہے وہ کیا تھا۔ تو اس میں یہ جو قول تھا، تو یہ اصل میں جو اعتراض کیا گیا یہ کوئی گستاخی نہیں تھی، بلکہ کیونکہ اس پہ صرف ان کا تخلیق آدم کی عدم ضرورت کا اظہار جو ہے وہ مقصود تھا۔ فرشتوں نے یہ کہا کہ اے اللہ رب العالمین، ہم مدبرات امر یعنی کاموں کی تدبیر کرنے والے ہیں، اور تیرا حکم یہی ہے، اس کی حیثیت سے کائنات کے نظام میں پوری سرگرمی اور بخوبی کے ساتھ ہم جو ہیں سارے کائنات کا نظام جو ہے وہ چلا رہے ہیں۔ اور پھر یہ کہ یہ صرف ان کا پوچھنے کا یہ مقصد تھا کہ جب کائنات کا سارا انتظام جو ہے وہ چل رہا ہے، اور اس سے پہلے چونکہ جنات کی تخلیق ہوئی بھی تھی اور وہ زمین میں بھیجے گئے اور انہوں نے زمین میں بہت فساد مچایا، تو اسی وجہ سے فرشتوں نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ پھر کوئی ایک اور مخلوق پیدا ہو جائے جو کائنات میں فساد پھیلائے اور زمین میں جو ہے اس کو جو ہے وہ اس میں یہ کام کرے۔ کہا بھی نا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ جو فساد کرے وہ یسفک الدماء، اور زمین میں خون ریزیہ یعنی خون جو ہے وہ بنائے۔ تو یہ صرف اس طرح سے تھا کیونکہ فرشتوں میں نافرمانی کا تو کوئی ادنا سا تصور جو ہے وہ موجود ہی نہیں ہے نا، وہ تو وہی کچھ کرتے ہیں جس کا اللہ انہیں حکم دیتا ہے۔ تو یہ صرف ایک پوچھنے والا سٹائل تھا۔ اور پھر دوسری بات انہوں نے ساتھ ہی یہ کہی کہ اگر عبادت مقصود ہے تو اے اللہ ہم تو ہماری زبانیں تو تیری حمد و ثنا کے گیت گاتی ہیں، اور ہم صرف تیری اطاعت و فرمان برداری کا دم بھرتے ہیں، تو ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کیا جا رہا ہے کہ جو تیری نافرمانی جو ہے وہ کرے؟ تو اس کے جواب میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ انی اعلم ما لا تعلمون، کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، یعنی میرا علم جو ہے تمام کائنات پر محیط ہے اور میری حکمت کا کوئی اندازہ جو ہے وہ نہیں لگا سکتا۔ تو اس آیت سے جو آیت نمبر 30 ہے، اس سے جو حکمت و بصیرت ملتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کائنات میں انسان کا مرتبہ اور مقام جو ہے وہ تمام مخلوقات پر بلند ہے، لیکن صرف اس صورت میں کہ جب وہ خلافت عرضی کا حق ادا کرے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو سب سے کم تر بلکہ ذلیل ترین جو ہے وہ مخلوق بن جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسی کو سورہ 3 کی آیت نمبر 4 اور 5 میں بتایا نا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم،
کہ بلا شبہ ہم نے انسان کو تو بہترین ساخت پر بنایا تھا، ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر ہم نے اس کے نیچوں کا نیچ ادنا ترین درجے میں جو ہے وہ لٹا دیا کہ اگر اس نے اپنے مقصد تخلیق کو جو ہے پورا نہیں کیا۔ اور پھر یہ کہ زندگی کا مقصد عبادت اور ریاضت سے بڑھ کر اس کائنات میں رب کائنات کے نظام کو جاری اور ساری کرنا ہے۔ یہاں دیکھیں کہ اللہ نے انسان کو خلیفہ بنایا نا، تو اسی چیز سے سمجھ آئی، اور فرشتوں نے بھی یہ کہا کہ ہم تو عبادت کر رہے ہیں، تو اللہ نے اس کے جواب میں کہا کہ میں تو زیادہ جانتا ہوں، تم سے زیادہ جانتا ہوں نا۔ تو اس سے یہ بات سمجھ آئی کہ زندگی کا مقصد عبادت سے بڑھ کر اس کائنات میں اس مالک کائنات کے نظام کو جاری و ساری کرنا ہے۔ اور حقیقت میں عبادت کا مفہوم یہ ہے کہ تمام نظام جو ہیں وہ زندگی کے جتنے بھی نظام سب احکام الہی کے مطابق ہو جائیں، تو پھر اس زندگی کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو سکتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین ہمیں اپنے مقصد زندگی کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں خلیفہ ہونے کی حیثیت سے اپنے مقام کو پہچاننے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔